बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ग्लोइंग पाकिस्तान के व्यूवर्स, आज की वीडियो में हम पाकिस्तान के मुख्तलिफ जो शोबाजात थे जिसमें जो डेवलपमेंट्स की गई साल 2020 में, तो उसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद पाकिस्तान की मईशत जो है उस हवाले से पाकिस्तान ने साल 2020 में क्या क्या कामयाबियाँ हासिल की। फिर जो खारजा पॉलिसी है पाकिस्तान की उसके बारे में बात करेंगे। कश्मीर के हवाले से बात करेंगे थोड़ा, और जो मुख्तलिफ डेवलपमेंट्स हुए हैं साल 2020 में, तो उसके बारे में आज हम बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं तामीर और तरक्की का जो शोबा है कि साल 2020 में पाकिस्तान ने उसमें क्या क्या डेवलपमेंट्स किए। सबसे पहली बात यह है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने कंस्ट्रक्शन जो इंडस्ट्री है तो उनको बहुत से मनात दिए ताकि उनका जो काम है वो चलता रहे, और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का जो पहिया है वो चलता रहे, जो मुल्क की मईशत के लिए भी अच्छा हो, और जो दिहाड़ीदार मजदूर लोग होते हैं ताकि उनका काम भी चलता रहे, उनकी मजदूरी भी चलती रहे और अनएम्प्लॉयमेंट ना हो पाकिस्तान में। तो इस हवाले से उनको बहुत से मराहत दिए गए साल 2020 में। उसके बाद जो पाकिस्तान में दो बड़े डैम्स थे अभी तक, एक मंगला और तरबेला, तो इसके बाद कोई डैम नहीं बना था। साल 2020 में इस गवर्नमेंट ने दो बड़े और डैम्स उनका इफ्तिताह कर दिया, उन पर अभी काम जारी है, जिनके नाम है दियामत बादशाह डैम और मोहम्मद डैम। उसके बाद बात करते हैं जो रिवर रावी फॉन्ट या जो urban डेवलपमेंट प्रोजेक्ट था, ये प्रोजेक्ट हो गए, इसको भी लॉन्च किया गया। इसके बाद जो बंडल आइलैंड कराची है तो उसको लॉन्च किया गया। तो ये भी तामीर और तरक्की के शोबे के हवाले से अहम डेवलपमेंट्स थी। इसके बाद अल्लामा इकबाल इंडस्ट्रियल सिटी फैसलाबाद, कायद आज़म बिजनेस पार्क शेखुपुरा, ये डेवलपमेंट्स किए गए। फिर उसके बाद जो सीपेक का मंसूबा है, चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर, तो उस हवाले से जो स्पेशल इकनॉमिक जोन बनने जा रहे हैं तो उनको लॉन्च किया गया ताकि जो हमारा इकनॉमिक हब है वहाँ पर एक बनने जा रहा है। तो ये भी तामीर और तरक्की के शोबे के हवाले से एक अहम डेवलपमेंट थी। बीआरटी पिशावर जो है वो बीआरटी पिशावर बस जो है तकरीबन वो पिशावर के 80% इलाके को कवर कर रहा है, और पिशावर के अवाम उससे काफ़ी फ़ायदा उठा रहे हैं। तो पिशावर में बीआरटी बस को लॉन्च किया गया साल 2020 में। इसके बाद जो कराची और बलूचिस्तान के कुछ ऐसे इलाके थे जिन पर फोकस नहीं किया गया था पिछले अदवार में, और वो पीछे रह गए थे, तो उनके लिए बहुत से पैकेजेस अनाउंस किए गए ताकि वो पाकिस्तान के कामों में वो आगे बढ़ सके और वो भी तरक्की कर सके। उसके बाद और भी मुख्तलिफ किस्म के डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स जो है वो तामीर और तरक्की के हवाले से किए गए, उनके इफ्तिताह किए गए उनके, और अभी उन पर काम जारी है और आने वाले वक्त में जो है तो वो कंप्लीट होंगे। तो ये सारी बातें जो है तो डेवलपमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से थी। अब बात हम करते हैं मईशत के हवाले से कि पाकिस्तान ने साल 2020 में मईशत के हवाले से क्या क्या कामयाबियाँ हासिल की। साल 2020 एक मुश्किल तरीन साल था कोविड-19 की वजह से। इसमें बहुत सारे ममालिक की जो मईशत थी वो नीचे हो गई, वो डाउन हो चुकी थी, लेकिन बहुत से ममालिक ने कम बैक भी बहुत अच्छी तरीके से किया, और पाकिस्तान भी उन्हीं ममालिक में शामिल है। पाकिस्तान का करंट अकाउंट डेफिसिट जो था वो अभी सरप्लस है, और जो जुलाई 2020 से नवंबर 2020 फिस्कल ईयर में $1.6 बिलियन सरप्लस है। इसका कंपैरिजन अगर हम करें पिछले साल से, तो उसमें जो खसारा था वो $7.2 बिलियन का खसारा था फिस्कल ईयर 18 में, लेकिन पाकिस्तान ने इस हवाले से बहुत अच्छा कमबैक किया। उसके बाद रिमिटेंसेस पाकिस्तान की के जो तरसीलात ज़र है, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने जो रेमिटेंसेस भेजे पाकिस्तान में, तो जुलाई 2020 से नवंबर 2020 तक 11.8 बिलियन डॉलर्स उन्होंने भेजे। 27% इसमें इजाफा हुआ, और पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा रेमिटेंसेस इस दौर में भेजे गए। उसके बाद एक्सपोर्ट्स जो है पाकिस्तान की जुलाई 2020 से दिसंबर 2020 तक 12.1 बिलियन डॉलर्स, इसमें 5% इंक्रीज हुआ। उसके बाद लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग जो है, बड़े पैमाने पर जो मैन्युफैक्चरिंग होती थी, तो उसमें भी इजाफा हुआ, 6.7% इसमें इजाफा हुआ जुलाई टू अक्टूबर 2020 में। टेक्सटाइल इंडस्ट्री की जो एक्सपोर्ट थी अक्टूबर 2020 में वो 1.3 बिलियन डॉलर्स थी, तो ये भी एक रिमार्केबल ग्रोथ है जो कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री में हुई। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हमारे जो है वो 13 बिलियन डॉलर्स को क्रॉस कर गए हैं, यानी कि हमारे सेंट्रल बैंक में अब 13 बिलियन डॉलर से ज़ायद रिजर्व पड़े हैं, जो कि एक खुशाइन बात है मुल्क की मईशत के लिए। तो
تو یہ ساری کامیابیاں جو تھی وہ پاکستان نے سال 2020 میں معیشت کے حوالے سے کی۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں فورن پالیسی کے بارے میں کہ عالمی سطح پر پاکستان نے کیا کیا کامیابیاں حاصل کی، پاکستان کی خارجہ پالیسی کے بارے میں۔ تو 2020 کا سال ایک کامیاب سال تھا خارجہ پالیسی کے حوالے سے پاکستان کے لیے۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے قطر کا وزٹ کیا، دوحہ کا کامیاب دورہ رہا۔ اس کے بعد کوالالمپور ملیشیا کا دورہ کیا، ڈیوس کا دورہ کیا۔ تو یہ 3 دورے جو ہے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کامیاب دورے کیے۔ اس کے بعد افغان پیس پروسیس جو ہے، یعنی کہ پاکستان کی انٹینشنز ابھی جو ہے وہ یہ ہے کہ افغانستان میں امن قائم ہو، اس حوالے سے پاکستان نے اپنی پوری کوشش کی، اور اس ضمن میں وزیر اعظم عمران خان صاحب جو ہے انہوں نے اپنا پہلا دورہ کیا کابل کا۔ تو یہ ہو گئی۔ اس کے بعد جو مختلف ممالک کے جو سربراہان ہیں اور ان کی خارجہ پالیسی میں کام کرنے والے لوگ جو ہے انہوں نے پاکستان کا دورہ کیا، پاکستان کے سول اور ملٹری لیڈرشپس جو ہے ان سے ملاقات کی، اور ایک اچھی ملاقات انہوں نے کی۔ مختلف وقت جو ہے تو وہ پاکستان آئے اور یہاں پر انہوں نے ملاقاتیں کی۔ تو یہ بھی ایک کامیابی تھی پاکستان کی۔ پھر پاکستان نے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے جو اسلاموفوبیا کے خلاف اپنی پوری آواز اٹھائی سال 2020 میں، UNGA میں انہوں نے، یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی میں انہوں نے جو ان کو ایڈریس کیا، تو وہاں پر بھی اس حوالے سے بات کی، کشمیر کے حوالے سے بھی بات کی، اور وزیر اعظم صاحب نے وہاں کے جو لیڈرز تھے ان کو یہ بتایا کہ اسلاموفوبیا کو ہم کبھی بھی تسلیم نہیں کر سکتے، اور یہ ایک پوری چال ہے جو کہ مسلمانوں کے خلاف کی جا رہی ہے۔ تو یہ ان کو اس چیز کو بالکل بھی ہم تسلیم نہیں کریں گے، اس چیز کو روکنا چاہیے۔ تو اسلاموفوبیا کے حوالے سے وزیر اعظم صاحب نے آواز اٹھائی اپنی۔ اس کے بعد یونائٹڈ نیشن کی ہیومن رائٹس کونسل جو ہے تو اس میں پاکستان ایک بار پھر الیکٹ ہو گیا۔ یہ بھی پاکستان کی ایک کامیابی تھی خارجہ پالیسی کے حوالے سے، کامیاب ترین خارجہ پالیسی تھی، تو اس لیے پاکستان کو ایک دفعہ پھر الیکٹ کیا گیا۔ یہ ساری باتیں جو ہے وہ خارجہ پالیسی کے حوالے سے تھی۔ اب کشمیر کے بارے میں بات کرتے ہیں تھوڑا، کیونکہ کشمیر پاکستان کے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے۔ پاکستان ہمیشہ یہی چاہتا ہے کہ کشمیر کے لوگوں پر جو بھارت افواج کی جانب سے جو مظالم ڈھائے جا رہے ہیں تو وہ ختم ہو، کشمیر کے لوگوں کو اپنی بنیادی حقوق حاصل ہو۔ اس حوالے سے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ہر فورم پر ان کے لیے آواز اٹھایا ہے، اور ہر فورم پر انہوں نے یہ بات کی ہے کہ ان پر جو کرفیو تھا انڈین آرمی کی جانب سے تو اس کو ہٹایا جائے، اور ان پر جو ظلم ہو رہے ہیں ان کو ختم کر دیا جائے وہاں پر۔ اور وزیر اعظم صاحب نے مختلف جو ممالک کے لیڈرز ہیں ان کو یہ بتایا کہ آپ دنیا میں امن قائم کرنا چاہتے ہو، لیکن کشمیر میں جو حالات ہیں وہ دنیا میں امن قائم رہنے نہیں دیں گے، یہ بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے حوالے سے پاکستان میں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ یکجہتی کے لیے تقریباً 4 دن ایسے تھے سال میں جو کہ منائے گئے ان سے یکجہتی کے لیے۔ اس میں کشمیر سولیڈریٹی ڈے تھا، 5 فروری کو وہ منایا گیا۔ کشمیر مارٹیرز ڈے جولائی 13 کو وہ منایا گیا۔ یوم استحصال 5 اگست کو منایا گیا، اور اس کے بعد کشمیر بلیک ڈے 27 اکتوبر کو منایا گیا۔ تو کشمیر کے حوالے سے پاکستان نے اپنی پوری کوشش کی سال 2020 میں کہ وہاں پر ان کے لوگوں پر جو مظالم ہو رہے ہیں ان کا خاتمہ کیا جا سکے۔ اس کے بعد یہ ساری باتیں ہو گئی، اب کچھ اور پاکستان کے اندر جو ڈیولپمنٹس ہوئی اس کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ تو بہت سی لیجسلیشن کی گئی جو منی لانڈرنگ جو ہے اس کے خاتمے کے لیے، اس جرم کے خاتمے کے لیے۔ اس کے بعد ٹیررزم جو دہشت گردی ہے اس کے خاتمے کے لیے بہت سی لیجسلیشن کی گئی سال 2020 میں، اور سیکس کرائم کے خاتمے کے لیے بہت سی قانون سازیاں کی گئی۔ تو یہ بھی ایک خوشائن بات ہے، یہ اہم ڈیولپمنٹس تھی جو کہ ہوئی۔ اس کے بعد سینٹ الیکشن جو ابھی ہونے جا رہے ہیں وہ اوپن بیلٹ کے ذریعے ہوں گے۔ یہ وزیر اعظم صاحب نے ایک پروپوزل دیا تھا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ایک نظام یہاں چلتا آ رہا ہے کہ جو ایم پی ایز ہوتے ہیں صوبائی اسمبلی کے ممبرز، تو وہ پیسے لیتے ہیں اور اس بنا پر وہ ووٹ دیتے ہیں۔ یہ بدکاری بہت عرصے سے پاکستان میں چلتی آ رہی ہے۔ اس کے خاتمے کے لیے وزیر اعظم صاحب نے یہ پروپوزل دیا کہ اوپن بیلٹ کے ذریعے سینٹ کے الیکشن ہو، تاکہ یہ دھاندلی سینٹ کے الیکشن میں نہ ہو۔ اس کے بعد جو 2023 کے جنرل الیکشن ہوں گے تو وہ الیکٹرانک ووٹنگ کے ذریعے ہوں گے۔ الیکٹرانک ووٹنگ کو پاکستان میں انٹروڈیوس کروایا گیا سال 2020 میں، تاکہ جو دھاندلی ہوتی ہے الیکشن میں اور قسم کی جو بدکاریاں ہوتی ہے، غلط کام ہوتے ہیں، تو وہ الیکشن میں نہ ہو اور الیکشن صاف اور شفاف ہو۔
اس کے بعد گلگت بلتستان جو ہے ان کے لیے ایک پروویشنل سٹیٹس ان کے طور پر وہ پیش کیا گیا تھا کہ آنے والے وقت میں ان میں ابھی کچھ کام باقی ہے، جب جیسے ہی وہ ہو جائیں تو گلگت بلتستان کو بطور 5واں صوبہ بنا دیا جائے گا پاکستان کا۔ وہاں کے لوگوں کے لیے جو مسائل ہوتے تھے اس سے پہلے، یعنی کہ ان کو اپنے کام کروانے کے لیے اسلام آباد آنا پڑتا تھا، کیونکہ مختلف کے جو ادارے ہیں ان کے آفیسز گلگت بلتستان میں نہیں ہوتے تھے، تو جب وہ بطور 5واں صوبہ بن جائیں گے پاکستان کے تو وہ ادارے جو ہے وہ اپنے آفیسز وہاں پر بھی بنا دیں گے گلگت بلتستان میں، اور ان لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے۔ تو یہ تھی وہ ساری ڈیولپمنٹس جو کہ سال 2020 میں ہوئی۔ ہم اس سے پہلے جو ہم نے ویڈیو بنائی تھی اس میں کچھ شعبہ جات کے بارے میں جو ڈیولپمنٹس ہوئی تھی اس سے آپ کو آگاہ کیا تھا۔ اس ویڈیو میں جو کچھ رہ گیا تھا تو وہ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔